الأرض الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اعلان فرما دیجیے اے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ کے اللہ الصمد اللہ دے نیازے لم يلد ولم يولد من جمع اس میں کسی نے ولم يولد اور نہ ہی ایک جمع گیا ہے ولم يكن له كفوا أحد اور نہیں ہے ذات پہ کوئی بھی ہم سر سالم محترم اللہ سبحانہ و تعالی دی عظیم شان اور عظیم برکت کتاب دے وچوں میں اس وقت جنا آیات مبارکہ کا ترجمہ عام قائم خدا کا زبان بزان کے سے خدمت کی تھا ان آیات کے مدینے میں سورہ اخلاص کہا جاتا ہے سورت روپ میرے اور پیاد خان کے مالک نے میرے اور پیاد پیر امرتب کے مامی لمبیا صاحب کعبہ گوتا میں ہے اجما جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات قرآنی سے مکہ معظمت نازل فرما سورت آیات کے لحاظ میں یہ سورت کلمات کے لحاظ میں یہ سورت الفاظ اور حروف کے لحاظ میں بالکل کھیتی کی سورت ہے لیکن معانی کے لحاظ میں مفاہیم اور مطالب کے لحاظ میں رموز و نقاط وسعت کے لحاظ میں اور معانی کی گہرائی کے لحاظ میں
عظمت بھی پاکستان دینی کے لحاظ میں شان بھی آفات دینی کے لحاظ میں ایک سیرت ایسی سیرت ہے کہ شاید ہی قرآن پاک بھی کوئی سیرت اس کا ہم کرنا ہو سکے آمنا دلال پاکر حسن جمال صاحب طرف کمال اور ساری کائنات کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ہی سورت کے متعلق فرمایا کی کہ پورا میرا امتی ترجہ میری طرف بیدار ہو کے بیٹھو ہوشیار ہو کے بیٹھو جو شخص محبت تیار ایمان اور کامل انسان کے لاس ان چھوٹیاں چھوٹیاں چو آسان ایک دفعہ پڑھ لیں گے قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد میرے کتاب پیر مرسل جلا دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تاج ان دس قطار قرآن تاج دے کرم دا ثواب عطا فرما دیں گے اللہ سورت چھوٹی گئی ہے آیات چھوٹیاں چھوٹیاں کیسے مستمل ہیں پر میرے اللہ اتنی شان ادی بنا چکی ہے کہ ایک بسے چل رہی ہے قرآن پاک دا تیسرا حصہ پڑھن دا ثواب مل جاتا میرے اللہ دی وجہ کی انسان کیوں بنائی ہے فرمایا یزدان کی نہیں سمجھ گا سورت جس میری خالص توحید بیان کی گئی ہے خالص توحید میں اشتہار کریا چاہتا جنے گا تو میرے جنے عنوان لگ جا اللہ کی توحید جس مضمون کی وجہ سے یہ گانے میں خنجر بچ جائے حد کا مطلب بھی جلا کے سارا جسم میرا خملی کر دیتا جائے اور میں اس مضمون میں بیان کر کے کبھی رک سکنا اور اس اپنے مطلب کا پریرا لہران تو کبھی باز آ سکنا میرے برادر ایک سورت کا نام تیرا اخلاص رکھتے ہیں اللہ کی خالص توحید اور لاہور یہ اج کا دن صحیح کرے تیز ریکارڈ کرے تو جڑا رہ جائے تو عبد المجید صاحب یا دیگر جڑے جس فروخت نے انہوں کی خدمات حاصل کرے کر کر اج کا پیغام پہنچاؤ اج کی دعوت گلی گلی نگری نگری پہنچاؤ
نیواز کتاب دے ایٹان والے بھی قتل گئے کہ ایک آدمی نماز سے نماز پڑھی جانا سجدے سے سجدہ کری جانا سال ب سال حج کری جانا نماز زکات دئی جانا خیرات کری جانا بکریاں تے بکرے کوئی جاندا دودھا پکائی جاندا نتیتا بنوائی جاندا تے مدرسے چلائی جاندا ہودیاں گلیا پائی جاندا منچے تے منچا چلائی جاندا اس دا بیٹھنا گرے تے وظیفہ کری جاندا میرا اے اعلان ہے اور بدبان قرآن ہے اگر یہ سارے اعمال جملہ عبادات توحید دے نظریے نال نہیں تو نلو کعبہ دے رب دی قسم ہے ایک کسے موتی سے عبادت دا مل رب دے دربار وچ مکھر دے برابر بھی نہیں ملے مکھر دے سر دے برابر نہیں پائے گا وہی وجہ کی ہے کہ جیڑا امن صرف دی بنیاد پہ ہوئے گا جیڑی عبادت صرف دے نظریے نہ ہوئے گی میرا رب ان قبول کردا ہی نہیں میرا خدا ادھر نظر اتفاق پاندا ہی اس واسطے اج دا مضمون جنا کو تیر رکابہ نہیں اپنے جنازہ سنیا کے دلا میں تیر رکاب بنا کے بیٹھن تو میرے وال تکتے رہن گے دیکھتے رہن گے تو ان شاء اللہ الرحمان پھر اولا دا اولا رائے گا مل جائے گا اونگ تو نیم کا شکار نہیں ہوں گے اللہ ایک ایک خالص تو عید بیان کی ہے فرمایا ہاں ہاں آواز اردو چل ہو اللہ احد اللہ سمد لم لم دو لم دو لب ولم ید لو احد اے میرے اللہ اے مقدس کلام سے کسی جس پیار تدندر پہ تاریا روزہ پاک تو کروڑا رحمتہ نازل کرنا سارا جھگڑا تو اتنی گل کا خالص توحید جتوں تک رب مانن کا تعلق ہے وہ تو مکے والے منگے نے جتوں تک خدا منن کا تعلق ہے تو ملتے ہی قرآن کیا چاہیے گے رب من کوئی انکار نہیں رب لال انہوں نے کوئی اختلاف نہیں تو کتنے لکھا قرآن سے لکھا میرے اللہ فرمان دے رہے والا اروا لائق پھر کہو سبحان یہ حدت پیار نہ اج قرآن کھولو اپنے سینے پار لو اور دل دیا نظریاں قرآن کے نور نل منظر کرو اللہ تعالیٰ انہوں نے یار کرنا قرآن پڑھ لو والا چال پہن نل کال تمایا تین اروا لال تین
أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِي اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ أو أرادني برحمته هل لم تتعط رحمته قل حسبي الله علي يتوكل المتوكلين پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم من پوچھت من خلق السماوات والارض اے زمین اے بلند بالا آسمان اے زمین دے ہر جگہ قانون تے فرق کنے دکھا دتے نے اے نیل بلند بالا آسمان کنے بنا دتے نے اے میرے اللہ دے بارے جواب دیں گے لا یقین اللہ سارے مصر جان دے اللہ نے زمین و آسمان بنائے اللہ تو مل دے نے رب نے مل دے نے خدا مل دے نے پروردگار مل دے نے اللہ پھر کی گل تو اجے بھی آنا مصر کی نے تو اجے بھی آنا کافر نے کی وجہ پھر میرے پیغمبر نو ستان دے ہوئے میرے آقا نو تنگ کر دے ہوئے کتے میرے نبی دے گل کے پھا پان دے ہوئے کتے میرے آقا دی راہ وچ کندھے کھلار دے ہوئے کتے میرے نبی نو پتھر مار دے ہوئے کتے میرے آقا دے قتل دے منصوبے بنا دے ہوئے اللہ گل کی ہے پھر استعمال بابا فرمایا ربانی کلام ربانی پڑھ کے سنا اختلاف پھر پادا اختلاف رب منن وچ نہیں اختلاف آواز دی اجال آل حجا لا ہم واحدا انہا یا لسیم رضا اختلاف رب تو من پر اس نو رکھا دا قرآن ہوں گا دینا پیا اجال آل حدا واحدا اجال آل حدا الہ واحدا انہا یا لسیعن رضا محمد صلی اللہ ہو محبت کے عام مجرت کے جانا صلی اللہ ہو علیہ وسلم ایک نوارا کھانا کوئی رب بنا دیتا ہم رب کو ماننے اسی پر ایک نہیں مانتے سارے دیکھا ایک رب نہیں کر سکتا ساریا دیا مصیبت سارے دیا دعوا سارے دیا مشکل ایک حل نہیں کر سکتا اجال الہدا الہ واحدا انہا یا لسیعن رجا تو میرا رب کی اگر جواب دینا تھوڑا میرا جواب پیار میں قرآن سے ہو سپارا سے بھی ہم چلایا میرا رب کی آؤں گا وقال اللہ لا تتخذوا الہین مثلین انما هو الہ واحد فإیا ترحبون
ترجمہ سن لو لکھا رب کی آنا لا تتخذوا الہین اثنین اور ظالموں دو رب کا رب نہ بنا دیا جے اللہ پھر کن دے تھی انما الہ واحد نہ انما الہ واحد اعلان خدا لگی جھگڑا کھا رہا ہے کہ ایک چمن والا کھن اب یہ نہیں پروان سمجھے آؤ نہ میں قرآن سنا آوازیں دیے اے میرے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی رب دی کرنا اختلاف پڑھائے جائی جا جکر کر رب کا کوئی قرآن بہ اللہ اللہ ادبار ترجمہ سن لو رائی باز کر رب جا کے تیرا جائے میرے الحبیبا تو تیرے رشتے دار نے تیرا یقین تیرے چاچے تار میں تیرے ہاتھ نہیں نے پر کدے تو تیرا یار پالا میں رائی باز کر رب جا کے تیرا جائے میرا محبوبہ جب قرآن میرے کلے کی تحریر بیان کر لے میری لگنے والا میری تحریر کا فری رب لن کرنا میری تحریر کا بلتا کھڑکانا ادوار نصیرا پھر میں اختلاف اس گل اجے بھی مجھے سمجھ آئی میں قرآن بہت ہور مکان پیش کرا میرے اللہ فرما دے ذکر اللہ بہر اب یہ دانی جنہ قرآن پڑے گا ان کے لفظ احد آئے گا یا لفظ واحد آئے گا بڑا نوٹ کر دے جانا تالے کی لمبی آئے گا اور ماشاء اللہ علماء بھی بیٹھے لے میں جنوب آزاد پڑھاؤں گا بڑی محنت میں تعدے واسطے اس دل سے روٹی چل کے لے آیا قسمت والے اپنی جیلیا سے دامن سمیٹ کے لے جائیں گے جنوب آزاد پڑھاؤں گا ان کے لفظ واحد سے لفظ احد آئے گا اور میرے برادر اللہ فرما دے میں یا اللہ ذکر اللہ وحدہ اللہ تیرا قرآن بڑا ہی لکھا تو بڑا ہی سچا ترجمہ چل رہا ہے تو آج فیصلے کر کے جانا لائی آج تیرا اللہ وحدہ اے میرے محبوبہ جدو ایک رب نے یاد کیتا جانا اس نعت کلی دل لگی نہ لائے نہ دل آسرا اے جڑے لوگ نے انہیں دل پھڑ جاندے نے دل بڑھ جاندے نے اس نعت کلی دل انہاں دے دل کباب ہو جاندے نے وہ جڑے سڑ جاندے نے لائی دا ذکر اللہ
اج جدو توحید اللہ دی بیان کیتی جائے پتھر آ رہے ہیں جتے اس بار دے دسیا کلاٹاں چکیاں جا رہی ہیں جتے چھنگ باریاں ہو رہی ہیں اور جدو اللہ دی توحید دا بیان ہوئے کتنے بازی ہو رہی ہے کتنے چپ ہو رہی ہے آبادی چکے جا رہے ہیں تو جدو میں ملنگا کروں گا تیرے ساتھ مانگ سادہ ذکر کیتا جائے اینا مولیا اینا مولیا دے گلا کے لوگوں کے ہار پہ روپیہ ہو رہی ہیں سنیا دیا پتلیاں لکھاوٹ کیتیا جا رہی ہیں نہ تو نارا حاضری نارا ہوشیا تو نارا رسائل چکیا جا رہا وہ اللہ کی توحید بیان کیتی جائے کبھی نفرتا نفرتا لے اب کل تکلیف تکلیف لے تو اے اگر بیان کیتا جائے یعنی آ دیں گے نبی آپ دیں ملنگ آپ اس کا دور کر دینا پھر جناب کتنے حلوے مل دینا کتنے کھیرا آدیا نے کتنے لوٹ آدیا بارشاں آدیا نے اللہ فرما دینا لائیگا جو کیرن لگی ملی دے نہیں بھائی ہوئی سب چوری اللہ دا قرآن اللہ تعالی سونیا نے قرآن دے نور نال منور فرما آج سارا چہرا لاہور میں نہیں یہ پتا لگا تو میرے بابا جی آدھے مسجد کے نبیت بات اعلان کر کے مسجد کے نبیت اعلان کر کے محمد نے پیڑاں دی کھکھر ہلائی یہی دین عیسائی ترانی ترانی نبی آسرین دی چون بلائی دنے سارے دشمن میرے رو تکلا دنے سارے دشمن لہو بے پیاسے بنے سارے میرے نبی دے بنے سارے دشمن لہو بے پیاسے پڑے نارے نارے دہائی دہائی اے سادے نبی دانا بے عدد جنوا لئی کردا اکو خدا دی خدائی اج کئی مولوی آندے نے ساڈے اے زانی تیری کیڑی مخالفت اور اس واسطے مخالفت تے یہ زانی تہاڈے رہی خسرا نہیں مولویا مخالفت نہیں ہوندی جب لے میں پوری پکڑ رہی میں لباس میں لے خدا بھی سکنے تھا لال چکر بج کے رہے من کے پھیرے میں دین نہیں بچنا تصویریں پھیرے میں اسلام نہیں بچیا میں لوگوں کی قربانی ہونا چاہے تک اسلام کو میرے برادر اویلا اچھا تو سکھ ہی وڈیا چلو ہوئے اور خدا ملانا محمد نے بچیا صلی اللہ علیہ وسلم میرے علامہ بمبر کے سٹیج
اللہ وہ زندگی دراز فرما تے انہاں نوں دی قدر تے پہچان نصیب فرما خدا لے مولانا محمد نے دسیا تے دیدار جانا محمد نے دسیا بکھیاں روٹی تے چھکیاں پانی بکھیاں روٹی تے چھکیاں پانی کھلانا کھلانا محمد نے بدیا تیس رجوع بول کلمے شہادت سیلی تو چڑھ کے کلمے شہادت سیلی تو چڑھ کے پڑھنا پڑھنا محمد نے بدیا کلمے شہادت چڑھ کے لہریا کلمے شہادت سیلی چڑھ کے چڑھنا چڑھنا محمد نے دسیا کلو برداشت ہے پاکستان دا صدر کبھی جا کے بیت اللہ دا طواف چھڑ کے روئے تو کبھی آ کے لاہور داتا صاحب کی قبر پہ طواف کر کے روئے تو جو رنزیر جائے تو مورتی تے جڑ میں ہار پا کے روئے چاری منزلوں کی تلی کھڑکا پہ آئے اور تو خطرہ پاکستان کے تین دن کا مربع موجود مرکز کتنے مولویوں نے وار دینا کتنے نور جہانی وار دینا کرنا اور کتنے مولوی دینا وار تو کتنے محمد علی اداکار وار دینا سدر پاکستان آپ ادا کرے ادا کریں کتنے جا کے لکھے لگیے اتنے رولا کتنے جا کے اتنے اتکاف کرتا کتنے جا کے اتنے پکتا کتنے کمروں کے تلاف کرتا ہری ادی راتری کتنے چین نہیں آتا داتا صاحب کے دربار سے آ کے سدر سب دیکھتا برداشت نہیں ہوئے گا جب تک یہ جانے کی جان میں سے جانے اور میرے منہ کعبہ میں رب کے جسم میں پاس چلنا تو میں آخری وقت خدا کی تحریر میں دل کا پھر کا لگا اور ملک خدا کی سننے کا چندہ لہرانا دنیا کی طاقت ہم روک نہیں سکتی دبا نہیں سکتی اتنا ہی جل کرے گا جتنا سے دبا دے پورے تمہارا نہیں کھانا تمہارا نہیں کھان دی اور کھڑنا اختلاف پیدا کرنا پیدا میرے نبی نے غور پیدا آواز آئی ہے قل ھو اللہ احد بول دے قل ھو اللہ لہجے احد تو گل ہے اے میرے لہجے دا کس نام جائی جا روک دے جان تال جائی جا اے مخال بتا کر دے جان اے والے اول تو محمد دی گل بھی نہ سن لے زبان سے قرآن میں سنیا گے تو جو کتنے جانے ہوں گے پاکی جاؤ نا وہ مگر کتنے کابے آئی جاؤ نا تو پھر چپ کر کے نہ کھلو رہے آ گے کھاتے پا دے آ گے سورے گا گا مچا دے آ گے ساڈے کالے تو ایک موجود ہے وہ آدمی اتر بھی جاؤ یزدان دیواز میں کھڑے آ گے عالم میں ہر پڑے آؤ
അല്ലാതെ പഠിക്കണോ നൂർജാമുദ്ദാനെ മോഹയത്തെ കേൾക്കണോ സർവജാമുദ ഖുറാൻ കൊള്ളു ഹലവാ തർജ്മാതിയെ برادر لکھا رکاوٹ اداوت میرے مستقبال سلام فرما دینا کوئی ہے اللہ کی لفظ احد استعمال کیتا لفظ واحد استعمال کیتا طلبا نے علماء آئے ایک واحد ہندا ایک احد ہندا فرق واحد دے بعد کثرت دا استعمال واحد اطمینان نیا جان کی تری فور فائیو سکس جی ہوں گا انگلش کے اندر جی ایک دو تین چار واحد دے بعد استعمال کثرت ہوں گا ہائے اللہ میں تیرے قرآن دی فتح تے بلاغت تے قدر جاواں اکھیا کولے ہو اللہ احد واحد نہیں اکھیا احد اکھیا ایک واسطے احد دے بعد کثرت دا استعمال ہوندا نہیں کثرت دا استعمال ہوندا ہی فرمایا کل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد توحید دا دنکا کھڑکڑیا اللہ دی خالص توحید دا قرآن اعلان کر رہا تے سارے نبیاں اپنے اپنا وقت وچ کیتا خالص توحید پہنچائیے میں تہاڈی ملاقات نبیاں نال نہ کرا دیا نا ویکھو میں اک نبی نال ملاقات ویکھدا ہے صدقے جاواں قربان جاواں ستارا پہلا نکل آیا کوئی رب کی پوجا کرا بارہ دیکھے باپ نے عہد کر دینا تین سدکے جا قربان جاوا حالات کا ہور چھوڑ کے رہا یہ میں بارہ کچھ بارہ دیکھے اتنے باپ نے عہد کر دینا تین سدکے جا قربان جاوا
حالات باہر چھوڑ دے رہا یہ میں 12 پتروں کو ایک پتر جو راجے سے چلا جاؤں گا. سمجھ آ گئی ہے؟ میں 12 بیٹوں کو ایک بیٹا سے ندی باجے سے چلا جاؤں گا. نا یوسف علیہ السلام پہلے تو یہ پوچھتے ہیں کہ کیا دے تم جو گیا کسی اچھے دن میں دیجیے جو چلا گیا اور داتا نہیں مارے کسی کا چجا نہیں چل رہا تم تو اس واسطے تو پیدا ہوئی ہونی ہے ساری جو جان جو اج کل جناب جو روایات میں جو سبب میں ڈاک ماری جو کر لے جو بدکاری کرے تو جو چوری کرے تو جو ہوئی ایسے جرائم جو چلا دیں نے پر آج کتاب دوں تاری والے دقت میں اتنے تو گل ہو رہے مسئلہ بدکاری کرے تو جیل جائے نہ کرے تو ایسا ایسا بدکاری کروں گا تو ایسا کروں گا تو نہیں کروں گا تو جیل جائیں گا. گل ہوئی اپنے کتے لکھیں گے خدا جی تک میری بھی لکھیں گے سپارا دار ون چلایا یا فون آ میرے یا لال یا جانا زمین ہو جائے گا رسوا رہنا چڑے ہاتھ لگ کے کام کر لوں گا کر کے دیکھا میرے گیت والے سلام کرنا دن لاہور میں روز روز مارا گیت مجھے جلدی ہے بند کوٹ دیے دروازے پارے مغل پیچھے گئے نے سارے پنڈال کھڑکیاں بند کی گئی نے پچھلی کوٹ میں پہلے جی ساریا نظر پچھلیے پر اسمان والے دی نگاہ سے چک نہیں سکتی چلی اتنے آدھے نے یقین بار اسلام تو آدھے کی ہاتھ میں پارے بدل باغ ملا ادھر مند خواب نئی جمع پہ جلر جی سب کے نام والے چلا دیند باد کی جواب دے دیں آدھے نے کالا ربی بھجن ابولا ایک پاس بخت نظر آ
نوجوان خوبری نوجوان اللہ سب کو لت مار لو تم نے جیل جانا وارا اللہ میرے عزت جیل چلے گئے تو جیل میں کچھ دو ساتھی مل گئے دوست مل گئے بار کو کتنی آسانی نکلیا کر پہنچیا تو پھر آتم ہوا اور تین برائی کی دعوت دیتی کہ میں آخر نہ لگیا میں دیر سے آ گیا وہ نہیں اتنے جا کے دسیا اپنے دکھ نصیب کا بیان نہیں کی جب ساتھی جیل چ لگنے مر جاتے ہیں تو اتنے تین برما دن یا سارے دیکھے دن سبحان لہجہ ہے دل سے لہجہ میرے لیے قبر اسلام جیل کے ساتھی نہیں آدھے نے لاہور یہ ترجمہ آپ کھول کے کم کھول کے سن لو تو قرآن دیا دیہاتوں کر لو اے میرے جو دو دونوں ساتھی ہوتی ہے سب کی نئی سب اندر سر اب تو دل پر اب چنگے گے نتیاں نتیاں ربیاں چھوٹیاں چھوٹیاں داتیاں لہریا جڑیاں کچھ بنائی ہے کوڑے کوڑے خدا کلیا تیرے سن تیرے دمن تلایا کہ بولے کا تیرے دمن تلایا
اللہ میری توبہ کوئی مسور سا مسور بان لایا توڑیا ردیا ماریا ماریا داتیا ہر باب متفر بولا خیر اللہ بڑے جفا بہت مارے مارے چنگے جے تھوڑے تھوڑے رب چنگے جے یہ ماریا ماریا داتیا چلیا جے تو ایک ہی سہار چلیا جے بدل چلیا جے کنگتا والا ایک ہی رب چلیا جے آل حدیث چلو آل حدیث نام دارے کھاوے اور چلو ایک ہی زبردست طاقت والا ہی مبارک اس کو اتنا والا بڑا ہے للہ الواحد القہار دسیا بعد ہو رہی جیل سے ہو رہی اب جی تو اگر جیل میں بھی پہنچ دیں گا خدا بھی سکلے پھانسے بنا گا یہ بالی اتنے جا کر ہی تھی دس مجھے تمہارا پا دے گا ہمیں کوئی سوچ و خطر نہیں پہ رہا ایسا دیکھ لو اور اپنی جان لو کہ تیسرے بندے کا پیر نہیں تو جنہیں صدر پاکستان تیسرا دیکھا انہوں نے مریض کے کروائی نہیں تھی کھیل گئی بول دے پہ نہیں چیز میں ابھی دو دن نمبر ایک پیڑے پہ ہونا مریضوں کے پہ تو میں نمبر چھوڑے اور صرف میں مار دے اور پیڑے والے مار دیں گے تو میں نمبر ایک ہے تو بھی چیز ہے پر وہ تو مریضوں کا چلوانا بھی چیز کا پاکستان کا خبر پر اصل خطر میں پھر دل گرے گرے سننا دن راتوں پہ کٹ سکتا عوام دے اعتماد میں ہو تو دل ہی نہیں کٹ سکتا ہم کو آن بار کہ میں اسلام لیا ہوں کہ میں کہاں لے گیا تو پہلے تم کسی پر آن بار کے ہاتھ رہا بولو اور بولو تو کئی ہاتھ ہے جڑا اعتراف کرتا اقبال دل کرتا پاکستان کا حکمران ہو گئے آخر تو میں اسلام دے یہ سازمت ناکام ہو گیا اگر تو مسلمان کا دل پیتا ہے تو اس دن واسطے تم کسی پر نہیں رہنا تھا یہ تو ووٹ لو ریفرنڈم کے اندر اسلام چاہیں گے تو کفر چاہیں گے تیرا تو ووٹ وہ تھی تھی تو اس وقت سوال نامہ لکھا منی نہیں چاہتا اسلام چاہیں گے تم نے ووٹ دے دے تو اسلام بنایا تھا میرا اسلام بنایا تھا جو ہے اسلام چاہ گیا تو مجھے لوگ پاس میں اسلام نہیں لیا سکتا اس سے بڑی کی ہے پر ناکام ہو اور حدیث بدب تک بچہ بچہ چھوٹے کے اندر بندے جدا کروانا جا کر نظام ہے کوئی آئندہ کنڈی کے اندر اس ملک میں ہم کی سکوت بڑا دیتا جاتا ہے سکوت بن دیا گئے یہ ہم کی سکوت بن دیا گئے یہ سکوت بڑے گی تو یہ ہم بھی بڑے دونوں چڑی بڑھیں گے یہ ہم بھی سکوت پاکستان بن سکتا ہے داخل شہر کی بن سکتا ہے پاکستان کا مطلب کیا لا الہ جس دن میں لا الہ لا الہ نہ ہنسیاں کا عمارا نہ دو بندیاں کا عمارا نہ سیاں کا عمارا ان لوگوں کے سارے مارے نا پر خدا جی تک میرا باقی بڑا سچا ہے مارا یہ وادیاں کا مارا ہی حال حدیث کا ہے مارا ہی حال پاکستان کا مطلب کیا لا الہ محمد رسول اللہ بتوں کتاب سیدھا نے کسی طرح جا سیدھا کی طرح
اور جو ادو فکا سی تو فکا جاسی کا نعرا وجدا تو پاکستان مل جانا تینو تو ملنا دلے موڑ کا پل بھی نہ ملتا پاکستان والا بھی نہیں مل جانا ایڈا وا ملک مل جاتا جو فکا ہلکی جافری کا نعرا وجدا اور تینوں کھیتوں کا کھولنا ملتا جو اس وقت ملنا تو پاکستان کا مطلب کیا لا ہے یہ برکت ہوگا تو اسلام سپیٹ بنے گی کتاب سنت کا نظام آئے گا ہم لہد یا کام ہوں گے نبی کے فرمان ہوں گے کوئی اپنا نظام میں لیا سکتا آدھے دن دیا جاگ دیا آئے گا لہدا قرآن آئے گا نبی کا فرمان ہے میرے برادر میں دس دے رہا ہوں اور پھر نبی جیل سے جا کے کی کہہ رہے ہیں ہائے ایک دور میں تم قرآن کا مقام سنا دیا اللہ تیرا قرآن بڑا سچا تو انہوں نے قرآن کی محبت نصیب فرما دیکھو نہ دیکھو تو صحیح سنو نہ سنو تو صحیح آواز پیان دیے محبت نہ قرآن سنو آواز پیان دیے قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد اله واحد سنو تو دلے کا پتا ہی نہیں تو خدا بھی کٹھے ہیں تھک جانے سینے چر جانے لوٹ پوٹ ہو جانے ایمان پاگل ہو جانے میرے محبوبہ تو اعلان کر دے جی جی رب جی کی اعلان کرا فرمایا تو دے میں بسر کم اور میں تے ورگا ایک بسر ہوں میں تے ورگا ایک بسر ہوں ورگے تو مراد کی اس لیکن تو کی مراد ہے یوں تو میرا پتر تے گھر ہوں نے چار میرے گھر دیویا تین میرے نکا تھی کر دو میں کرنا وا نان کے تے نان کے میرے داد کے تے داد کے میرے چاچے چائے تے چاچے چاچے بڑے رشتے خان چلو میتر نے ساری میرے مدین میرے سرگان جو لوا جما کے زندگی دو گروڑیا کے زندگی تین مطلوب نے میرے آپ نے بھی مطلوب تھا میں گلان انسان ہاں سنا جس دن کا مطلب جتوں کا دکان کا چلے پہ مکان کا چلے پہ عظمت کا چلے پہ رشت کا چلے پہ مرتبہ کا چلے پہ مناظر کا چلے پہ مدار کا چلے پہ محاسن کا چلے پہ فضائی کا چلے پہ مناسب کا چلے پہ بابا جی رب جی سچنے کھاتے کرنا نہ ماں نے کوئی دلے کھان والا نہ تو ہم سے پیدا کرے گی ساری دلے ہاتھ میں ساری کائنات تو افضل
وہ ہو گیا کسی آگے تک پیدا کیتا ہی اسے اکھ میں ویٹ آئی دسا کہ نہیں کھانا میں دیا رہنا ریکارڈ کر لو پچا دو میں بسر ایسا جہان پھر نہیں آیا نہ آئے گا بسر نکلے بسر ایسا جہان پھر نہیں آیا گا نبی ایسا جہان پھر نہیں آیا نہ آئے گا اگر کے اس نے یوسف کو کرتا ہے زمین میں لہجہ اگر کے اس نے یوسف کو کرتا ہے زمین میں اگر کے اس نے یوسف کو کرتا محمد پاکتا پیتا در نہیں آیا نائے گا نہیں آیا نائے گا بہت آئے ہدایت کے لیے دنیا میں پیغمبر بہت آئے ہدایت کے لیے دنیا میں پیغمبر محمد جیسا پیغمبر نہیں آیا نہ آئے گا محمد جیسا پیغمبر نہیں آیا نہ آئے گا اور میری نیاز ہے لوگو میرا اعلان ہے لوگو میرا اعلان ہے لوگو میرا اعلان ہے لوگو محمد جیسا نبی برتر نہیں آیا نہ آئے گا محمد جیسا نبی برتر نہیں آیا نہ آئے گا بہت زمانے میں ساتھیان دل ربا لے کر کھالے ساتھی کو سر نہیں آیا نہ خلیل اللہ دیا خلیل اللہ دیا خلیل اللہ دیا خلیل اللہ دیل محمد جیسا مظہر نہیں آیا نہ آئے گا نہیں آیا نہ آئے گا بسر تھا زمانے میں نہیں آیا نہ آئے گا نبی کا زمانے میں نہیں آیا نہ چلنا ہم بسر مسلم یہ انما الہ جل الہ واحد میرے نبی کی طرح میں انما الہ جل الہ واحد دنیا دل دو رب کوئی جل خدا الہ واحد اکھو کل ہو اللہ اجو نہیں سمجھا سمجھایا اللہ دا قرآن سنایا کسی کو نہ سمجھو چاہے قسمت نہ سمجھو چاہے نصیب نہ اصلاح کرو چاہے پاس نہیں اتنے کیے میرا تا قرآن تو پڑھتے نہیں اللہ تعالی قرآن کی مجلس اٹینڈ کر دی تو نہیں پتا سنو دیکھو نا کتنے تک پروانے آئے ہیں اللہ سے دے گزرے دور انہوں نے قرآن کا پیار جو ہے انہوں نے قبول فرما دیکھو نہ آئے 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 آتا قرآن تو پڑھ دینی
ایک قرآن ہوئے تو ایک نبی دی زبان ہوئے سونے تو سیاگا بولے سونے تو سونے تو سیاگا تو پچھلی رات کا ٹائم پچھلا کی اولا سہانا تو پیارا جا وقت سناٹا تاری ہوا تو انسان اتنے نہیں انہیں تو پتھر مارے تاس کی وادی سے گئے تو میرے نبی نے پتھر مارے تو واپس آدھے نے پتھر کھا کھا کے زخم کے خون چل چل کے تو میرے آقا ایک کھاد کمرے پہ آ کے دن ہو کے دن پہ سارا جسم زخمی تو جتی نہیں ساتھی لگا تو نبی دے پاروں جتی نہیں اتر دی خون جگ جگ کے نال کمبر گئی آپ کے دن پہ اج ایک سال تو دو دن ہو گئے جدو یہ بانی اج کے دن ایک اللہ کی تو عید کی خاطر تو نسل اج کے دن قبر کے دروازے تو لے کے آ گئی میرے برادری سڈے وڈیا قربانیاں ہو گئی ہے ابھی تمہیں قبر قربانیاں لے کے دین کرے تک پہنچیا میں کل پہ پڑھتا سا اپنے ساری سیرت کتاب کی گردانی کر رہا تھا تو میرے فاروق نماز پڑھان واسطے نکلنے پہ جان لگ گئے تو ایک خنجر مارنے والے نے میرے فاروق کے پیٹ میں خنجر مار دیتا تو میرا فاروق زمین پہ ڈگ گیا کہ اگے پیادی بڑھ کے جماعت کروانا تو میرے فاروق نے زمین پہ ڈگ کے خون چلتا پیا خون چلتا پیا طاقت ہمت نہیں رہ گئی تو میرے فاروق فرماندے نے فاروق کا مسا زمین پہ کر دو تاکہ آخری ویلے بھی موت آئے ری پرواز ہوئے تو رب اگے سجے کر دیے خنجر کو لڑے رکھ لے چلے فاروق نے انہوں خنجر وجے ابھی لے لے نے مارے تو موت کا پیالہ پی لیا جانے شہادت نے کریا تو میرے برادر امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ مینو یاد آیا انہیں بھی سیرت پیا کرتا سا تو مینو کی سامنے آیا ان درے وج دے ان کوڑے وج دے کچھ تو خون دے سوارے وج دے تو نماز کا ٹائم ہو جانا میرا امام نماز نہیں پہ لگتا تو کئی جیل دان امام احمد بن حنبل جی خون پہ لگتا تو تھی نماز کون پہ لگے تو فرماندے نے میرے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ او ساتھیا اج میں تماما تے اپنے فاروق دی سنت اب کیا کرتا ہے تو میں نے خون چلے تھی اج نماز بڑی ہے میں بیٹھے میرے برابر رات آدھے ہوتا بندی ہے مکان نسل تو میرے آپ پہنچ گئے پچھلی رات کا ٹائم انسانوں کے پتھر مار کے پیٹ تو کٹ دیتا کہ آقا ایک کلے کمال ایک ساتھی غلام ہے تو وہ دونوں نماز نہیں چلیں گے تہجد کا ٹائم ہے تو میرے اللہ نے آخیا میرا محبوبا جو انسانوں نے تیرا قرآن نہیں سنیا تو میں جل کے بدلنا وا جنا کی جماعت آ گئی قرآن سنتے ہیں قرآن سنتے ہیں پتہ قرآن سن کے تو ہر وقت آؤں گے کی وہاں اللہ فرماتے ہیں ہر قرآن میں تو قربان جاوا میرے رب فرماتے ہیں اللہ سما مگر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا وجمعا يهدي إلى الرشد جعل الله به ولن نفرد بربنا أحدا تبا
بارہ نتیاں نکلا اگر غور کرا جائے اللہ فرماتا ہے چلو ہے اللہ سم اللہ پر مل جل پکالو اللہ سلونا قرآن مجدا اللہ دی لرس دیتا اللہ دی اللہ جرے کب رب ما احدا جو نام دینے سب قرآن سنیا تو ہری کتاب اچھا دنیا تو نہیں سنی اتنی ایسی آدمی کتاب آدھے میں جہدی مرک دی سامنا بہی وہ تو ہدا دنیا رہنمائی کر دیے اپنے ادے پہ اب ایمان لایا اب پہلے دن قرآن سنیا تو کی آدھے نے مصر پائے نے ادے پہ پیج دیا انہیں وہ میں دیا بھی پوجا کر دیا انہیں تو پہلے دن قرآن سن کے آدھے نے وہ لمے سرے جب رب نا احدا اج دے بعد رب نہ کوئی صرف کران گے اس لیے آپ سارے اچھی رب نہ صرف کران گے روز سننا مولوی روز آپ بھی سنانا لوگوں نے سنانا لوگ سننا سنانا قبر پیجی جانا قرآن سننا اختلاف قبر سے کری جانا قرآن سننا رب نے سر سے کری جانا قرآن سننا چڑھاوے چڑھائی جانا قرآن سننا قبر سے دیرے باندھی جانا قرآن سننا بکرے کبرے سے لٹکائی جانا دوبا پتا پتا پہ چڑھائی جانا قرآن سننا رسے کا سننا قرآن سننا گٹکاریاں کرنا قرآن سننا ظلم کرنا قرآن سننا پہلے پڑے گا ہاتھ سننا قرآن سننا قتل کرنا قرآن سننا ساس کھولنا قرآن سننا شرابا پینا قرآن سنی جانا جڑے چلی جانا اسرا قرآن سن کے جلا دینے اللہ مصر کا در دما احدا سب سے سچے میرا ایک بن گیا سب سے سچے آل حدیث ہو گئے اور میرا برادر اب تو قرآن ہی پڑھی گا میں تو صرف میں صرف تو تاکہ جماعت روک جائے نماز پڑھ دے نماز پڑھ دی اللہ اکبر سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك فبخطر ولا اله خلفي تبدا بريلي تبدا جدندي تبدا سيدي تبدا الحديث تبدا تبدا في عندك ولا اله زارك حدث في عندك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اگتی آندا یا جنا بدو یا جنت اتیا کیا جی سری بلا ہزارے کا اتیا کبھی اپنا بدوئی اپنا سائن تو جب سلام پھیر دے سلام سلام پھیر دے سلام پھیر دے آندا ان داد جن داد جن اگ رنگ جن آزاد کل در دل دنیا ساد کل لا شاہ عبدل قادر بلے نام دینا اپنے نام کا تو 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 اللہ تعالی پتہ نصیب فرمائے دیکھ لو ہاں قرآن پڑھی جاندے نے صرف کری جن کی آدھے نے کون کی آدھے اور بولو تو جب چمبر تو نہیں لگے جن کی آدھے نے اللہ نے صرف رب احدا قرآن نصر تو قربان جا وہ نصیبہ بھی سب کے ہو رہا نا صرف بول سلام پھیر کے
رسے لگائے جا رہے ہیں، مزار اللہ دیا میدانہ ہو رہی ہیں، وہ مسیطہ اتوا کے بڑھیا نے اور نام لوگانوں کو پارا جائے، مسیطہ اتوا کے بڑھیا نے تو ورنہ بھی بات کی جائے، مسیطہ اتوا کے بڑھیا تو نبی بھی عبادت ہو رہا ہے، تو نبی مسیح کو اس واسطے بنا جائے کہ میرا بدی یہ بات کر نبی اس واسطے بنا لے کتنے لکھا ہوا یار کتنے لکھے آواز آن دیا اللہ ہے اللہ احدا پروانے اگے سن لو چلے جی سر لو اگے اللہ کی فرما دنیا اللہ کام دلا ہے ترجمہ ہوگا تو کسی فرق جان رہے اللہ فرمان دے مساج دبلا مسیطا میرے بولو مسیطا میرے سلا اللہ احدا میرے علاوہ میں کسی نہ پکارے کرو کسی بھی پوجا نہ کسی کرو اللہ عبد اللہ یدہو میرے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم او تو مسجد وچ کھلو کے اونوں بلاندے نے اونوں سددے نے اونوں جتادے نے جب ہو او دے بدر براندے نے او دے دکھ جا در کردے نے سادی یقین علی ہے لے بابا جب میرا نبی میم یاد کرتا میرے بادر کرتا تو سر جن بابے جن آ کے وہ بچے ہو کر لے دیں تو میرا نبی کی لو دوسرے تیسرے ہوتی کمپنی چل لو نما دور پہلے لکھ میرے مخالف پتن کر لو نما دور میں محمد نے اپنے رب نے جتار دے رہا میرے باتوں کا دور لاؤ تیرے کو بجی آہدا لگے آہد تیرا گیا تو کل ہو اللہ کل ہو اللہ احد اللہ سمجھ میرا نبی آدھا لوگ کو رب دے کوئی رب دے عبادت لائق زبان اور دل کی شہادت لائق اسی کی ہے سرکار خدمت لائق اسی کے ہے فرما اطاعت لائق دکھائے تو سر کے آگے دکھائے لگائے تو لوٹ اپنی لگاؤ اور ادراج رنجور ہوا لہر لہر ادنا سے مزدور ہوا جہاندار مغلوب مشہور ہوا نبی اور صدیق مجبور ہوا نہ پرسک ابرار احرار کیا نہ پروار ابرار احرار کیا آزاد واحد عبادت چلائے تھے زبان اور دل شہادت چلائے تھے چلو نما ربی چلا سر کو بہی آدا اب میرا قدر مندا چلو لا عمل کے لگن ذرا ولا رسدا قلن لے جیرن من اللہ عدو
علم اجب میری دو نہیں ملتا ہدا اور میں کوئی نقصان کا مالک لے گئے میں کسی بھی جگری نہیں بنا سکتا محمد تو آپ بیمار ہو جاتا ہے نبی تو آپ پاپ کر جاتا ہے میری تو آپ مصیبت آ جاتی میں میرے تو آپ مشکل آ جاتی میں جن مشکل آپ آ جائے جن مصیبت آن کرے مشکل کسا ہو سکتا تو دانو جی آتا انہیں تو آپ لے لینا جو حاجت مرد خود ہوئے اور نہیں حاجت روا ہندا لہر جا جو حاجت مرد خود ہوئے اور نہیں حاجت روا ہندا جنہیں خود مشکل آنا اور نہیں مشکل کے سا ہندا جنہیں خود مشکل آنا اور نہیں مشکل کے سا جو آج خود ہو لوگ ماجود ہو سکتا شریعت مستفادیت بسر مسجد نہیں ہندا شریعت مستفادیت بسر مسجد نہیں ہندا جو حاجت مند خود ہوئے حاجت روا ہندا جلو خود مشکل نہیں مشکل کو صرف بے سلام جہاز جیتا جائے یہ درد خلاف نکل آ جائے ایسے کسر کے خلاف نکل آ جائے تو مار سلام کے خلاف نکل آ جائے اج لو اج دکھاتا ہے دیکھو لوگ نکل گئے تیسرے مقاصد واسطے داخل مقاصد واسطے لوگ نکل گئے گولیاں کوتے سے کھانے میں کتا دس لے لو یہ تو مر جانا گے بچے جی کا کھوا لوا گے اور اب یہ کسی تحید واسطے نکل گئے تیرے کدو ختم کرنے واسطے نکل گئے نکلے گا کہ نہ لے لایا جب تک اس قسم کے مسترف توبہ اللہ لل توبہ اس ملک کا مسافر ربا تھی کرے چلے بچے آپ حکمران جنہوں کا پیر جوار لے آپ حکمران نے جنہوں کا پیر تنگ باز آپ حکمران نے جنہوں کا پیر کتے باز بٹیرے باز ریسا کھیلنے والے جوڑے کھیلنے والے جڑا مرید اس پیر دا پیر دا کی حال تے مرید دا کی حال گرو جنا دے پتنے چیلے جان سدا جب پیر جڑا جوار گیا لاہور چاہے گھوڑے جت گئے کتنے گجیا چڑھا کتنے کبھی تو پیاؤ رہتا لوگ پاکستان کے لحاظ گرے اور میں سرک نہیں ختم ہو سکتا بولو سر ختم ہو سکتا جن میں حکمرانوں نے روز آپ سلام کرنی ہے داتا جی اب جلوس نکل لگا جی اما ابھی کا بتا لیا جی میرے ہاں تمام والا نئے کرام کی سیاستوں دستیاب ہیں ایسے کیسز ہیں ایسی سفیہ پوسٹ الیکٹرانک کیس بجلی کا بل آنا اور بغیر ریفائنری نہیں چل سکتی ہے اور بجلی کا